الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا كلهم أجمعون. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم والعمرة لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. بزرگان محترم اور میرے دینی اور ایمانی بھائیوں، اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں: وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور تم حج اور عمرہ کرو اللہ کے لیے. قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ رب العزت نے حج اور عمرہ کرنے کا حکم دیا. اتمو عمرہ کا صیغہ ہے، علماء کرام سمجھ سکتے ہیں حکم ہے، مگر اس میں ایک خاص نقطہ کی نشاندہی کر دی: للہ، یہ عمل تم اللہ کے لیے کرو. اللہ کے لیے کرنے کا کیا مطلب؟ یہ عمل تم اللہ رب العزت کی محبت میں ڈوب کر کرو. ایک مثال سے سمجھیے، انسان کئی کام کرتا ہے، لیکن اس پر جو نیت غالب ہو، جو رنگ غالب ہو، وہ عمل اسی کے لیے کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر، ایک آدمی اپنے بچوں کے لیے کچھ لاتا ہے، وہ سب مل کر کھاتے ہیں، لیکن بیوی سمجھتی ہے کہ یہ بچوں کے لیے آئی ہے. چنانچہ کئی مرتبہ اگر کسی بات پہ تکرار ہو جائے تو کہہ بھی دیتی ہے، تم جو کرتے ہو اپنے بچوں کے لیے کرتے ہو، میرے لیے کیا کیا؟ اس لیے کہ میاں بیوی کے درمیان ایک محبت کا تعلق ہوتا ہے، اور محبت چاہتی ہے کہ رنگ غالب ہو، پتا چلے کہ یہ میرے لیے عمل ہوا. بالکل اللہ رب العزت بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ حج اور عمرے کا عمل، جو بہت ساری عبادات پر مشتمل ہے، اس راستے میں انسان نمازیں بھی پڑھتا ہے، تلاوت بھی کرتا ہے، روزے بھی رکھ لیتا ہے، مال بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ بھی کرتا ہے، مگر ان تمام اعمال میں اللہ رب العزت کی محبت کا رنگ غالب ہو. اس لیے خاص طور پر اس کی نشاندہی کی: عمرہ حج کرو، تم میرے لیے کرو. حدیث پاک میں آتا ہے
قرب قیامت میں بعض لوگ حج کریں گے سیر کی خاطر، میری امت کے جو امیر لوگ ہوں گے وہ سیر و سیاحت یعنی گھومنے پھرنے کے لیے حج کریں گے، اور جو میری امت کے لیے علماء ہوں گے وہ تفاکر کے لیے حج کریں گے، ایک دوسرے کے اوپر فخر ظاہر کرنے کے لیے، میں اتنے حج کر چکا، میں اتنے عمرے کر چکا، اور میری امت کے غربا سوال کرنے کے لیے، بھیک مانگنے کے لیے حج کریں گے۔ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرے بندے میرے لیے حج کریں، میرے لیے عمرہ کریں، پورے سفر کے ہر عمل سے ان کا مقصود میری محبت ہو۔ یہ جو للہ کا لفظ ہے یہ اپنے اندر بہت گہرائی رکھتا ہے، اسی لیے ہمارے اکابر نے فرمایا کہ حج اور عمرے کا سفر عاشقانہ سفر ہے۔ مومن جب گھر سے نکلتا ہے تو وہیں سے اس کو کہہ دیا جاتا ہے، یہ جو تمہارا لباس ہے یہ اونچ نیچ کا فرق ادھر ہی ختم کر دو، میرے دربار میں تم سب ایک جیسے بن کر آؤ۔ تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ فرمایا مرد دو چادروں میں لپٹ جائے، جو دیکھنے میں کفن کی مانند ہے، تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، تیرے دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ فرمایا مرد دو چادروں میں لپٹ جائے، جو دیکھنے میں کفن کے مانند ہے، مگر اس کو احرام کہا جائے گا، بکھرے ہوئے بال ہوں گے، گرد آلود چہرے ہوں گے، سفر کی تھکن ہوگی، ایسے جیسے دنیا کی زیب و زینت سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، نہ تو تم خوشبو لگا سکتے ہو، نہ اپنے بال کاٹ سکتے ہو، نہ تم کوئی فحش بات اس حالت میں کر سکتے ہو، حتیٰ کہ میاں بیوی اگرچہ ایک دوسرے کے لیے حلال ہیں، مگر احرام کی حالت میں تم میاں بیوی بھی آپس میں کوئی محبت کی بات نہیں کر سکتے۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ ایک آدمی حج کے سفر پہ چلا، جب اس نے احرام باندھا تو احرام باندھنے پر جیسے اور بہت ساری چیزیں حرام ہو گئی۔ بیوی کے ساتھ جو ایک تعلق ہوتا ہے میاں بیوی کا، وہ بھی حرام ہو گیا۔ اب آدمی نے وقوف عرفہ بھی کر لیا، مزدلفہ بھی کر لیا، مینا میں آ کر شیطان کو کنکریاں بھی مار لی، قربانی بھی کر لی، قربانی کے بعد حلق کروا کے احرام اتار بھی لیا۔ فرمایا تمہارے لیے سب چیزیں حلال ہو گئی، مگر بیوی اب بھی حلال نہیں ہوئی، کیونکہ تم نے طواف زیارت نہیں کیا، وہ اصل مقصود تھا۔ پہلے ہماری زیارت کرو، پہلے ہماری زیارت کرو، پہلے ہم سے ملاقات کرو، اس ملاقات کے بعد بیوی کی محبت میں حاضری دی جائے۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو للہ کا لفظ ہے یہ ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ یہ سیر و سیاحت کا سفر نہیں، یہ اللہ رب العزت کی محبت کا سفر ہے۔ وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرہ کرو اللہ کے خاطر۔ لہذا حج اور عمرہ کے ہر عمل میں اللہ کی محبت کا رنگ نظر آنا چاہیے۔ خاوند ہو یا بیوی، بہن ہو یا بھائی، باپ ہو یا اولاد، اللہ تعالیٰ
اس سفر میں ہر ایک کے ہر ہر عمل میں یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ خاوند ہے تو میری محبت میں کتنا تڑپتا ہے اور بیوی ہے تو میری محبت میں کتنا تڑپتی ہے. میرے لیے کرو. میرے بھائیو, زبیدہ خاتون کے بارے میں آتا ہے کہ اس نے نہر زبیدہ بنوائی, لاکھوں انسانوں نے فائدہ اٹھایا. جب اس کے وفات ہوئی تو خواب میں کسی کو نظر آئی, اس نے پوچھا زبیدہ تمہارا کیا معاملہ ہوا؟ کہنے لگی کہ اللہ رب العزت کے حضور پیشی ہوئی, اللہ رب العزت کے سامنے میرا نہر زبیدہ والا عمل پیش کیا گیا. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہاں تمہاری زبان سے لفظ نکلے, خزانے کے پیسہ لگا اور مزدوروں کا پسینہ بہا, تم یہ بتاؤ تم نے میرے خاطر کیا مشقت اٹھائی؟ کہنے لگی کہ میں تو بہت ہی زیادہ ڈر گئی, خوف زدہ ہو گئی, اس لیے کہ میں شہزادی تھی, بادشاہ کی لڑکی تھی, میں تو کوئی مشقت والا کام کرتی ہی نہیں تھی, پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پوچھا گیا کہ بتاؤ تم نے میرے خاطر کیا کیا. تو میں تو گھبرا گئی مگر اللہ رب العزت کی رحمت جوش میں آئی, فرمایا ہاں تمہارا ایک عمل ہے جو تم نے میرے خاطر کیا. کون سا عمل؟ فرمایا کہ ایک مرتبہ تمہیں بھوک لگی ہوئی تھی, کھانا کھا رہی تھی, تم نے لقمہ سالن میں ڈبو دیا اور اپنے منہ کی طرف لے جانے لگی تو عین اس وقت ادھر سے اذان کی آواز بلند ہوئی, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تو تم نے جیسے ہی اللہ کا لفظ سنا تو تم نے محسوس کیا کہ تمہارے سر پر دوپٹہ پورا نہیں تھا, آدھا تھا, تم نے لقمے کو رکھ دیا اور میرے نام کی عظمت کے خاطر تم نے پہلے سر کو ڈھانپا اور پھر لقمہ کھایا. یہ جو تم نے لقمہ کھانے میں تھوڑی دیر کی یہ میری محبت کی وجہ سے کی, ہم نے اس عمل پر تیرے گناہوں کی مغفرت کر دی. اللہ اکبر. میرے بھائیوں, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةِ لِلَّهِ, حج اور عمرہ کرو اللہ کے لیے. تو یاد رکھیے کہ جو سفر ہم نے کیا ہے یہ ایک مقصد کے لیے کیا ہے, اور وہ مقصد ہے اللہ رب العزت کو راضی کرنا. وہ ہرگز راضی نہیں ہوں گے جب تک ہم اس سفر میں اللہ تعالیٰ پر یہ ظاہر نہ کر دے کہ اے اللہ ہمیں کائنات کی ہر چیز سے زیادہ آپ کے ساتھ محبت ہے, اٹھنے میں, بیٹھنے میں, چلنے میں, پھرنے میں, ہر عمل میں, ہر سانس میں اللہ کی محبت لپٹی ہوئی ہو. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی لیے تو احرام کی حالت میں تلبیہ پڑھنے کا حکم دیا, لبیک اللہم لبیک, حاضر ہوں اے میرے اللہ میں حاضر ہوں, لبیک لا شریک لک لبیک, حاضر ہوں تیرے ساتھ کوئی شریک نہیں, ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. دیکھا, سب تعریفیں, سب نعمتیں اور یہ ساری شاہی یعنی بادشاہی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. تو حاضر ہوں کا کیا مطلب ہے؟ ایک پروردگار, ترک اللات والعزا جميعا,
ترکت اللات والعزا جمیعا، سب لات و منات میں نے چھوڑ دیے، ہر وہ چیز جو مجھے اللہ سے غافل کر کے اپنی طرف متوجہ کرتی ہے وہ میرے لیے لات اور منات کے مانند ہیں۔ یہ لات اور منات پتھر کے نہیں ہوتے، یہ بسا اوقات انسانی شکل میں بھی ہوتے ہیں میرے بھائیوں۔ جب کسی کی محبت اللہ سے بڑھ جائے اور تیرے لیے وہ سب تیرے لیے لات اور منات کے مانند ہیں، تو یوں سوچو کہ ترکت اللات والعزا جمیعا، میں نے لات اور عزا تمام کے تمام چھوڑ دیے۔ كذلك يفعل الرجل البصير، ہر بصیرت رکھنے والے شخص کو ایسے ہی کرنا چاہیے۔ جب ہم اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو گویا سب نفسانی بتوں کو ہم نے توڑا اور اللہ کی طرف رخ موڑا اور اسی کی محبت میں ڈوب کر نکلے، تو یہ تلبیہ اسی کا اقرار ہے۔ حضرات گرامی، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جب چلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10 ہجری میں، تو جب احرام باندھ کر تلبیہ پڑھ رہے تھے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اترے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اے اللہ کے رب پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اپنے اپنے پیاروں سے کہو کہ تلبیہ کو اونچا پڑھے۔ اس خاص پیغام کو دینے کے لیے اللہ نے اپنے پیغمبر کو بھیجا، پیغام پہنچانے والے کو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کہتے ہیں کہ اللہ کے اس پیغام پہنچ جانے کے بعد ہم اتنا تلبیہ پڑھتے تھے کہ پڑھ پڑھ کر ہمارے حلق خشک ہو جاتے تھے، اور آج آوازیں نہیں نکلتی، پینے کو پانی کی جگہ جوس پیتے ہیں، کھانے میں روٹی کے بجائے چکن پیس کھاتے ہیں، مگر زبان اللہ کے ذکر سے اتنی عاجز بن گئی کہ تلبیہ اونچی آواز سے نہیں پڑھ پاتے۔ گھنٹوں گزر جاتے ہیں تلبیہ نہیں پڑھتے، اور حالت احرام میں ہوتے ہیں کہ ایک ایسا حج اور عمرہ ہوا، ہمیں تو تلبیہ اتنا پڑھنا چاہیے کہ یوں سمجھے کہ کروٹ کروٹ اٹھتے بیٹھتے قدم قدم پر ہر وقت تلبیہ پڑھیں اور اللہ کی محبت میں ڈوب کر تلبیہ پڑھیں۔ اسی لیے فقہا نے لکھا ہے کہ جب انسان اونچائی پر چڑھے تو چڑھنے سے پہلے تلبیہ پڑھے، جب نیچے اترے تو اترنے سے پہلے تلبیہ پڑھے، ہر تبدیلی حال پر تلبیہ پڑھے، حتیٰ کہ اگر کوئی دوست ملنے کے لیے آیا تو پہلے تلبیہ پڑھے پھر دوست کو سلام کہہ کر ملے۔ ہر عمل میں اللہ کی محبت پہلے، یہ سفر ہمیں یہی سکھاتا ہے۔ تو کیا فرمایا قرآن کریم میں، وَآتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرہ کرو اللہ کے لیے۔ میرے بھائیوں، ہم ایک مقصد لے کر نکلتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو وہی عمل پسند ہیں جو اس کی محبت میں ڈوبا ہوا ہو، اس لیے فرماتے ہیں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ صحابہ کرام کے اوصاف بیان کر رہے ہیں اللہ پاک، اور وہ مسکین یتیم اور اسیر یعنی قیدی میں جو بند ہیں ان کو کھانا کھلاتے ہیں، عَلَىٰ حُبِّهِ، اللہ کے محبت کی بنا پر۔ یہ اصل مقصود ہے، ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن
ہم کہیں کہ اے اللہ عمرے کا سفر کیا تھا، اللہ فرمائے تم نے میرے لیے کیا کیا تھا، بتاؤ تو صحیح اس سفر میں تم نے میرے لیے کیا کیا؟ اس لیے مقصود کو سامنے رکھے، اس لیے اس سفر میں جتنی مشقتیں آئے ان کو کندھا پیشانی سے برداشت کرے، میرے بھائیوں اس سفر میں تین کام نہیں کرنے، پہلا کام بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا، ذرا سی بات پر ایک دوسرے سے الجھ پڑے، ذرا سی بات پر ناراض ہو گئے، ایک تو یہ نہیں کرنا، دوسرا ناشکری کا مظاہرہ نہیں کرنا۔ ناشکری کیا ہے؟ کہ یہ اچھا نہیں ملا، وہ اچھا نہیں ملا، جہاز میں سیٹ اچھی نہیں ملی، ہوٹل کا کمرہ اچھا نہیں ملا، بس کی سیٹ اچھی نہیں ملی۔ اچھا کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العزت نے اتنی سہولتوں کا یہ سفر عطا کیا، ہم اس قابل تھے؟ ہرگز نہیں میرے بھائیوں۔ ایئرپورٹ بھی ایئر کنڈیشن، بسیں بھی ایئر کنڈیشن، جہاز بھی ایئر کنڈیشن، پھر بھی ہمارے شکوے ختم نہیں ہوتے۔ فلاں جگہ بڑا ٹائم لگ گیا، یہ فقرے جو آپ بول رہے ہیں یہ ناشکری ظاہر کر رہے ہیں۔ تو بے صبری سے بچنا ہے اور دوسرا ناشکری سے بھی بچنا ہے۔ کوئی لفظ ایسا نہ کہے کہ جس سے ناشکری ہو، اور تیسرا کوئی بھی عمل ایسا نہیں کرنا کہ جو شریعت کے حکم میں گناہ کہلاتا ہے، اس لیے کہ گناہ تو ہر حال میں برا ہے ہی، لیکن کسی کے گھر میں آ کر اس کی نافرمانی یہ اور زیادہ بری ہو جاتی ہے۔ اپنے گھر میں تو جو چاہے کرتے تھے، یہاں تو خدا کے گھر میں آئے ہیں، تو کیا خدا کے گھر میں آ کر بھی پھر خدا کے حکموں کی نافرمانی کریں گے؟ اس لیے کوئی زبان سے ایسی بات نہ نکلے، آنکھ سے ادھر ادھر غلط نظر نہ اٹھائے، کان سے غلط نہ سنے، ہاتھ پاؤں سے کسی کو تکلیف نہ دے۔ کوئی بھی کام جس کو شریعت نے گناہ کہا ہم اس کے مرتکب نہ ہو، یہ تین کام ہمیں ہرگز نہیں کرنے۔ دوسری آگے یہ بات ہے میرے بھائیوں، حرم شریف میں جا کر ہمیں کیا کرنا ہے؟ حرم میں جا کر ہمیں پانچ کام کرنے ہیں۔ ایک کام تو یہ کرنا ہے کہ ہم جیسے ہی مسجد حرام میں جائیں گے تلبیہ پڑھتے ہوئے جائیں گے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک۔ تلبیہ کا مسئلہ بھی سمجھ لیں کہ احرام باندھتے وقت تلبیہ سے احرام شروع ہوتا ہے، اور حجر اسود کے سامنے پہنچ کر جب استلام کرتے ہیں یعنی حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں، تو اس سے پہلے تلبیہ کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ وہ نعرہ تو اس وقت تھا جب آ رہے تھے ملنے کے لیے، تو دیوانہ وار لبیک لبیک کہہ رہے تھے۔ جن لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا وہ بیچارے طواف میں بھی تلبیہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، بس اللہ کا پتہ نہیں ہوتا۔ عورتیں ہمیشہ آہستہ پڑھیں اور مرد ہمیشہ اونچی آواز سے پڑھیں۔ اونچی آواز سے پڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نعرے مارتے پھرے، بلکہ اونچی آواز سے مراد یہ ہے کہ بس
ذرا جہر ہو یعنی تھوڑی اونچی آواز ہو، مگر محبت سے جیسے کوئی بندہ کہہ رہا ہوتا ہے، دل سے یہ بات نکل رہی ہوتی ہے، تو جب ہم مسجد حرام میں داخل ہو تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کو دل میں رکھیں گے۔ دیکھیں، ایک آدمی کسی وزیر کے دفتر میں داخل ہوتا ہے تو دل کی کیفیت بدلی ہوئی ہوتی ہے، طبیعت ذرا محتاط ہوتی ہے، اور کسی وزیر اعلیٰ کے دفتر میں جائے تو ذرا اور زیادہ ہیبت ہوتی ہے، اور کسی بڑے بادشاہ کے دربار میں چلا جائے تو وہ ذرا زیادہ محتاط ہوتا ہے، خوف زدہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَن يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ، ان لوگوں کو چاہیے تھا کہ یہ مسجد حرام میں داخل نہ ہوتے مگر اس کیفیت کے ساتھ کہ ان کے دل اللہ کی عظمت سے، ہیبت سے خوف زدہ ہو، تو اس لیے داخل ہوتے ہوئے یہ کیفیت سامنے رہے۔ دوسری بات، جب اللہ کے گھر میں قدم رکھ لیا تو پھر ہمیں اعتکاف کی نیت کر لینی ہے۔ عربی کی نیت نہ آتی ہو تو اپنے دل میں نیت کر لیں، نیت تو دل کا عمل ہوتا ہے کہ میں جب تک اس مسجد میں ہوں میں اعتکاف کی نیت کرتا ہوں، یہ نفلی اعتکاف ہوگا۔ یہ مرد بھی کر سکتا ہے، یہ عورتیں بھی کر سکتی ہیں۔ ہمارے یہاں دستور یہ ہے کہ جب کوئی مہمان آتا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ مہمان نے جو بات کہی پوری کر دے۔ کہتے ہیں کہ جی وہ گھر آیا تھا کہنے کے لیے تو میں نے بات مان لی۔ اللہ رب العزت بھی مہمان نوازی فرماتے ہیں، فرمایا کہ جب تم مکہ آؤ اور میرے گھر پر تمہاری پہلی نظر پڑے تو پہلی نظر پر تم جو دعا مانگو گے ہم تمہاری اس دعا کو قبول کر لیں گے۔ سبحان اللہ۔ اب اس کی تفصیل علماء نے لکھی ہے کہ پہلی نظر سے کیا مراد ہے۔ تو مومن کو چاہیے کہ جب عمرہ کے لیے یا حج کے لیے بیت اللہ شریف کی طرف جائے تو نظر کو جھکائے رکھے، اس لیے کہ چلتے چلتے اچانک نظر اڑ گئی، دیکھ بھی لیا، نظر ہٹ بھی گئی تو پہلی نظر تو پڑ گئی، تو ہم کیوں بے دھیانی میں ایسا معاملہ کریں۔ تو نگاہیں نیچے رہیں، ادب سے چلتے جائیں۔ چلتے چلتے جب آپ مطاف جہاں طواف کرتے ہیں وہاں پہنچے تو وہاں باہر کا لیول جو ہے اونچا ہے اور بیت اللہ شریف نشیبی یعنی نیچی جگہ پر، تو آپ کو کئی سیڑھیاں نیچے اترنا پڑے گا۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جماعت کے ساتھ ہم چلیں گے تو نگاہیں نیچی ہوگی اور چلتے جائیں گے چلتے جائیں گے، جہاں جا کر ہم رکیں گے تو آپ سمجھ لیں کہ اب یہاں پر ہم بیت اللہ کے سامنے ہیں، تو آپ بے شک چند سیکنڈ اپنے آپ کو وہاں تھوڑا سنبھال لیں، اور جب آپ سمجھے کہ اب میں حاضر ہوں، دل حاضر ہے، اب آرام سے نظر اٹھائے، اور نظر جھپکنے سے پہلے جو بھی خاص دعا مانگنا چاہتے ہیں وہ دعا مانگیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا خاص دعا مانگیں۔ کسی نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ حضرت دعائیں تو بہت ہیں اور نظر ایک ہے، اب پلک جھپک جاتی ہے تو کیا مانگیں؟ تو فقہا کی باتیں بہت گہری ہوتی ہیں میرے بھائیوں۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم پہلی نظر میں یہ دعا مانگنا، اے اللہ مجھے مستجاب الدعوات بنا دے۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ
آج کے بعد جتنی بھی زندگی میں دعائیں مانگوں گا اب میری تمام دعاؤں کو قبول کر لینا. ماشاءاللہ, دیکھا نقطہ کی بات سمجھا دی حضرت نے. اللہ رب العالمین حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو پورے امت مسلمہ کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. بس اصولی بات یہ ہے کہ اللہ ہمیں مستجاب الدعوات بنا دیجئے, پھر تفصیل سے بعد میں مانگتے رہیں گے. یہاں ایک بات ذہن میں رکھے کہ آپ پلک جھپک گئی تو دعا کا وقت ختم نہیں ہو گیا. ہاں, وہ جو قبولیت کی بات تھی کہ پہلی نظر میں دعا کی قبول ہوتی ہے تو وہ وقفہ ختم ہو گیا, مگر اور ایک بات میں عرض کر دوں, یہ دعا پھر بھی مانگتے رہے, اس لیے کہ ایک ہی مجلس میں اگرچہ ہم بعد میں بھی دعائیں مانگتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ کی شان سے یہ بعید ہے کہ وہ اس مجلس کی مانگی ہوئی کچھ دعا قبول کرے اور بقیہ کو رد کر دیں. لہذا اس مجلس میں ہم بعد میں بھی مانگیں گے تو کچھ دیر دعا مانگے تسلی سے ایک عمل ہو گیا, تو گویا ایک عمل ہمارا خوف زدہ کیفیت میں, ہیبت زدہ کیفیت میں اللہ کے گھر میں داخل ہونا, اور یہ صرف احرام کی حالت میں نہیں ہے, جب بھی حرم شریف میں داخل ہو اسی کیفیت کے ساتھ اور اعتکاف کی نیت کرے. اور دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ پہلی نظر میں دعا مانگے. تیسرا عمل مردوں کے لیے ہے, جو احرام کی چادر ہم نے لپٹی ہوئی ہے اس احرام کی چادر کو دائیں کندھے کے نیچے سے بائیں کندھے کے اوپر لے آنا, اس کو اجتباع کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اجتباع. تو ہر وقت اجتباع نہیں کرنا ہوتا, ہر وقت تو چادر لپٹی ہوئی ہوتی ہے, تو اب تیسرا عمل اجتباع کرنا ہے. اعتکاف کی نیت بھی کر لی, دعا بھی مانگ لی اور اجتباع بھی کر لیا, تو اب اگلا پوائنٹ ہے استقبال کعبہ, حجرِ اسود کے سامنے جانا اور حجرِ اسود کے سامنے آنا. یہ دو لفظ ہیں, ذرا توجہ فرمائے. ایک ہے استقبال, یہ الگ سنت ہے, اور ایک ہے استلام, یہ الگ سنت ہے. یہ دو الگ الگ عمل ہیں, ایک عمل نہیں ہے. اب حجرِ اسود کی طرف جائیں گے اور حجرِ اسود کے سامنے قبلہ کی طرف رخ کر کے اس طرح کھڑے ہوں کہ حجرِ اسود ہمارے دائیں کندھے کی طرف ہوگا, یعنی ہم حجرِ اسود سے تھوڑا پہلے ہوں گے. اس کے سامنے آ کر جب ہم کھڑے ہو گئے تو دل میں نیت کر لی, نویت العمرۃ للہ تعالی, میں عمرہ کی نیت کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے لیے, یا میں طواف کی نیت کرتا ہوں. تو اس وقت ہم طواف کی نیت کر لیں گے سامنے آ کر, پھر تحریمہ جیسے باندھتے ہیں, یعنی نماز میں جیسے کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر پڑھتے ہیں, اسی طرح ہمیں کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھا کر پڑھنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ تین چیزیں ہیں, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ ہمارا استقبال مکمل ہو گیا. جب ہمارا استقبال مکمل ہو گیا اب ہم ایک قدم اٹھا کر حجرِ اسود کے سامنے آ جائیں گے, دائیں طرف قدم اٹھائیں گے تو ہم حجرِ اسود کے سامنے آ جائیں گے. جو ہی سامنے آئیں گے تو ہمیں حجرِ اسود کا استلام کرنا ہے. اگر حجرِ اسود قریب ہے تو پھر ہمیں دونوں ہاتھ حجرِ اسود کی سائڈوں پر رکھ کر اس کو بوسا دینا ہے. لیکن اگر بھیڑ ہو جیسے کہ ہوتا ہے تو دور سے ہاتھ کا اشارہ کریں گے,
تو بس ہم دور سے یوں سمجھیں گے کہ ہم حجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ حجر اسود دنیا میں اللہ رب العزت کا داہنا ہاتھ ہے. کیا آتا ہے؟ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حجر اسود دنیا میں اللہ رب العزت کا داہنا ہاتھ ہے. تو جیسے آپ اپنے والد کو ملتے ہیں, بڑے کو ملتے ہیں تو ہاتھ کو بوسہ دیتے ہیں, ٹھیک اسی طرح جب ہم استلام کرتے ہیں تو گویا ہم پروردگار کے اس داہنے ہاتھ کے اوپر اپنے خیال میں بوسہ دے رہے ہیں. اب کس محبت سے بوسہ لینا چاہیے یہ آپ اندازہ لگا دیجیے. اس کو استلام کہتے ہیں. تو یہ دو الگ الگ عمل ہوئے, استقبال الگ عمل ہوا, استلام الگ عمل ہوا. اعتکاف کی نیت بھی کر لی, دعا بھی مانگ لی, اجتباء بھی کر لیا, استقبال بھی کر لیا اور استلام بھی کر لیا. یہ استقبال اور استلام عورتوں کو بھی کرنا ہے, لیکن اجتباء مردوں کے لیے ہے, عورتوں کے لیے نہیں ہے. تو یہ پانچ چیزیں مکمل ہو گئی. اب ہمارا طواف شروع ہو گیا تو ہم پھر دائیں جانب مڑیں گے. چونکہ اب تک رخ حجر اسود کی طرف تھا اس لیے اب ہم دائیں طرف مڑیں گے. طواف کے ساتھ چکر ہوتے ہیں, مگر مردوں کے لیے پہلے کے جو تین چکر ہیں ان میں رمل کرنا ہے. رمل کہتے ہیں کہ پہلوانوں کی طرح ذرا ہمت سے چلنا, اس کا ترجمہ دوڑنا نہیں ہوتا. ہمیں دوڑنا نہیں ہے بلکہ ہمت کے ساتھ, جیسے پہلوان ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو ذرا اپنی ہمت دکھاتے ہیں, اکڑتے ہوئے یہ رمل ہم کو کرنا ہے. جوانوں کو بھی کرنا ہے, بوڑھوں کو بھی, عورتوں کو رمل نہیں کرنا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سفر کی وجہ سے تھکے ہوئے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ کفار کے سامنے کہیں مسلمانوں کا ضعف کمزوری ظاہر نہ ہو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا ہمت کے ساتھ اس طرح یہ تین چکر لگائے. اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا پسند آئی, اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب کی ادا پسند آ گئی, ہمیشہ کے لیے اس کو طواف کا حصہ بنا دیا. جس طواف کے بعد سعی کرنی ہے, اب جب رمل بھی تین چکر میں کر لیا تو چار چکر اور لگانے ہیں. جو ایک چکر ہے اس کو عربی میں شوط کہتے ہیں, سات چکر کا ایک طواف بنتا ہے. اور ہر چکر جب پورا ہوگا تو حجر اسود کے سامنے آ کر پھر استلام کرنا ہے. سات چکر مکمل کر کے جب ہم نے استلام کر لیا تو طواف مکمل ہو گیا. اب ذرا میرے بھائیوں